अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। उम्मीद करती हूँ कि आप लोग बिल्कुल खैरियत से होंगे। ये जो आपको इतने प्यारे प्यारे सीन नज़र आ रहे हैं, ये 2-3 दिन पहले के सीन हैं। अम्मी की तरफ गए थे, कुछ अम्मी के घर के भी आपको देखने को मिलेंगे, वहाँ की इंजॉयमेंट के भी नज़र आएंगे। सब मिलकर खेतों की तरफ निकल गए थे। और जैसा कि आप लोग जानते हैं कि शबान का महीना है, थंबनेल भी देख लिया है वैसे तो आप लोगों ने। उम्मीद करती हूँ कि आपको मेरी बातें समझ भी आएंगी और आप इस पर अमल भी करेंगे। तो जैसा कि आपको पता है कि शबान का महीना है, वैसे तो तमाम इस्लामी महीने जो हैं वो एक से हैं, लेकिन इन 3 महीनों के बारे में कहा गया है कि रजब जो है वो अल्लाह ताला का महीना है। आप लोगों ने रजब में भी इबादत की होंगी और ख़ास तौर पर 27 रजब को इबादतें की जाती हैं। उसके बाद आ जाता है शबान। शबान हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का महीना है। इसके बाद इंशाल्लाह आएगा रमज़ान, जो कि उम्मत मुसलमा का महीना है। तो हम बात करेंगे शबान के महीने की। जितना हमसे हो सका या फिर जितनी भी इबादतें हम कर सकते हैं इंशाल्लाह वो करेंगे। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। उम्मीद करती हूँ कि आप लोग बिल्कुल खैरियत से होंगे। ये जो आपको इतने प्यारे प्यारे सीन नज़र आ रहे हैं, ये 2-3 दिन पहले के सीन हैं। अम्मी की तरफ गए थे, कुछ अम्मी के घर के भी आपको देखने को मिलेंगे, वहाँ की इंजॉयमेंट के भी नज़र आएंगे। सब मिलकर खेतों की तरफ निकल गए थे। और जैसा कि आप लोग जानते हैं कि शबान का महीना है, थंबनेल भी देख लिया है वैसे तो आप लोगों ने। उम्मीद करती हूँ कि आपको मेरी बातें समझ भी आएंगी और आप इस पर अमल भी करेंगे। तो जैसा कि आपको पता है कि शबान का महीना है, वैसे तो तमाम इस्लामी महीने जो हैं वो एक से हैं, लेकिन इन 3 महीनों के बारे में कहा गया है कि रजब जो है वो अल्लाह ताला का महीना है। आप लोगों ने रजब में भी इबादत की होंगी और ख़ास तौर पर 27 रजब को इबादतें की जाती हैं। उसके बाद आ जाता है शबान। शबान हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का महीना है। इसके बाद इंशाल्लाह आएगा रमज़ान, जो कि उम्मत मुसलमा का महीना है। तो हम बात करेंगे शबान के महीने की। जितना हमसे हो सका या फिर जितनी भी इबादतें हम कर सकते हैं इंशाल्लाह वो करेंगे। सबसे ज़रूरी तो ये है कि अब ये हमारे आका का महीना है, तो सबसे ज़्यादा दरूद इब्राहीमी पढ़ना है। इसके अलावा इबादत में सलात व तस्बीह, नवाफ़िल, कुरान, वज़ाइफ या मुख्तलिफ़ तस्बीहात आप जो चाहें पढ़ सकते हैं। जितनी इबादत आप चाहें वो कर सकते हैं। आप चलते फिरते इस्तग़फ़ार भी पढ़ लें तो इसका भी आपको बहुत सवाब मिलता है। आपने सबसे ज़्यादा तो दरूद इब्राहीमी पढ़ना है। और बग़ैर वज़ू के, जब आपका वज़ू ना हो तो आप लोग सिर्फ़ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी पढ़ सकते हैं। शबान मुअज़्ज़म की बहुत ज़्यादा फ़ज़ीलत है इस्लामी महीनों में। इसको हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का महीना कहा जाता है। ये कि इस महीने में हुज़ूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बकसरत रोज़े रखते थे। और ये हदीस से साबित है, सही हदीस से, बुखारी से, कि हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इतने रोज़े रखते थे कि कभी कभी इन रोज़ों को रखते रखते माह रमज़ान में जा मिलते थे। ये रजब और जो माह रमज़ान के दरमियान का महीना है शुबान, तो बहुत से लोग इसकी बरकत से गाफिल हैं। तो आप देखें इसकी कितनी अज़मत है और इसमें रोज़े रखने की कितनी ज़्यादा फ़जीलत होगी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रोज़े की हालत में पाए जाते थे ज़्यादातर इस महीने में।
اس مہینے میں انسان کے سال بھر کے نامہ مال پیش کیے جاتے ہیں اللہ کے حضور، تو یہ کتنا ہی اچھا ہو جائے کہ جب اللہ تعالیٰ کے سامنے ہمارا پورے سال کا ڈیٹا جا رہا ہو، پورے سال کا ریکارڈ جا رہا ہو، ایٹ لیسٹ ہم اس حالت میں روزے کی حالت میں ہوں۔ ہمیں نہیں پتہ کہ وہ کون سی گھڑی ہوگی، کوشش یہ کرنی ہے کہ اس مہینے میں زیادہ سے زیادہ اللہ کی عبادت کرنی ہے، اس مہینے کو، اس کی برکتوں کو، اس کی فضیلت کو اچیو کرنا ہے انشاءاللہ۔ تو ایک تو سب سے پہلے روزوں کا کثرت سے اہتمام کریں، جتنے آپ لوگ آسانی سے رکھ سکتے ہیں کوشش یہ کریں کہ اس مہینے میں روزے ضرور رکھیں۔ اس مہینے کے روزے اور ایک شوال کے جو 6 روزے ہوتے ہیں ان کی بہت فضیلت ہے، کوشش کریں کہ یہ روزے رکھنے ہیں۔ اور اس کے بعد اپنی نمازوں کی پابندی کرنی ہے، استغفار کی پابندی کرنی ہے۔ استغفار پڑھنے سے زندگی میں بہت اچھے اچھے چینجنگ آنا شروع ہو جاتے ہیں۔ بہت سے لوگوں کی زندگی میں تو معجزے تک آئے ہیں استغفار کو کثرت سے پڑھنے سے۔ تو اس مہینے میں کوشش کریں کہ عصر کے بعد جو ہے وہ 100 دفعہ استغفار ضرور پڑھیں۔ آپ کو پتہ ہے کہ سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بھی یہی ترتیب ہوتی تھی کہ وہ ذکر اذکار کا وقت تھا وہ انہوں نے بعض نماز عصر رکھا ہوا تھا، تو آپ اللہ کے ذکر کے لیے ٹائم نکال لیں، استغفار کریں۔ اور ایک تسبیح جو میں آپ کو بتاؤں گی، اس تسبیح کی اتنی فضیلت ہے، وہ بھی آپ نے بعد نماز عصر یعنی مغرب سے پہلے پہلے اس کو پڑھنا ہے، اور پھر اس کے بعد آپ نے دعا مانگنی ہے۔ اب دعا کس چیز کی مانگنی ہے؟ کیونکہ اس مہینے میں برکت کی دعا مانگی تھی حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے، تو یہ جو مہینہ ہے یہ برکت کے فضائل سے منسوب کیا جاتا ہے۔ اگر آپ لوگوں کو اپنے مال میں برکت چاہیے، اولاد میں برکت چاہیے، یا رزق میں برکت چاہیے، عمر میں برکت چاہیے، دنیا کے کاموں کی کوئی رکاوٹ ہے، مطلب کسی کا ویزا نہیں لگ رہا، شادی کا مسئلہ ہے، رشتے کا مسئلہ ہے، یا کوئی بھی آپ کے گھر کا مسئلہ ہے، یا پھر کوئی دینی کاموں میں کوئی رکاوٹ ہے، بہت سے لوگ ہوتے ہیں نا کہ اللہ تعالیٰ سے ان کا سلسلہ جڑ رہا ہوتا ہے تو وہ کسی ایک منزل پہ آ کے اسٹک ہو جاتے ہیں۔ اس والے وظیفے کو پڑھنے سے، اس تسبیح کو پڑھنے سے 100 بار ایوری ڈے اسی مہینے میں عصر کے بعد پڑھنے سے آپ کی رکاوٹیں انشاءاللہ دور ہو جائیں گی۔ یہ وظیفہ رکاوٹوں کو زائل کرنے کا وظیفہ ہے۔ جو تسبیح ہے یہ کثرت کی تسبیح ہے، کسی بھی چیز کی رکاوٹ کے لیے، کوئی بھی راستہ کھولنے کے لیے، آسانی پیدا کرنے کے لیے، اور مال و دولت اولاد میں برکت کے لیے، کیونکہ یہ مہینہ بھی برکت کا مہینہ ہے اور یہ تسبیح بھی برکت کے فضائل سے منسوب ہے۔ آپ یہ پڑھیں گے تو آپ دیکھیں گے کہ آپ لوگوں کی دعائیں انشاءاللہ جلدی قبول ہو جائیں گی۔ اور اس کے ساتھ ساتھ ہی یہ چیز بھی ذہن میں رکھنی ہے کہ آپ نے صرف ایک تسبیح پہ نہیں رہنا، ٹھیک ہے؟ یہ تسبیح تو آپ نے پڑھنی ہی ہے بعد نماز عصر، جب تک رمضان شروع نہیں ہو جاتا تب تک پڑھنی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو باقی نیکی کے کام ہیں، صدقہ کرنا، پرندوں کو پانی دے دینا، کسی کی دل جوئی کے لیے اچھی بات کہہ دینی ہے، کوئی اچھی بات سن لینی ہے، باوضو رہنا ہے، جتنی بھی نفلی عبادتوں کا آپ اہتمام کر سکتے ہیں وہ کرنی ہے، تو انشاءاللہ آپ کی دلی مرادیں ضرور پوری ہوں گی اور آپ کے ہر کام میں آسانی پیدا ہوتی چلے جائے گی۔ چلیں تو چلتے ہیں تسبیح کی طرف۔ صرف ایک تسبیح، اللہ تعالیٰ کے 2 صفاتی نام ہیں، یا رحمان و یا رحیم، یہ اللہ تعالیٰ کے 2 صفاتی نام ہیں۔ اس کی آپ نے ایک تسبیح کرنی ہے بعد نماز عصر، اور اس کے بعد آپ نے اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی ہے، تو انشاءاللہ آپ لوگوں کی دعا ضرور قبول ہوگی۔ مجھے بھی اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ چلیں جی، آج کے لیے اتنا ہی۔ میں امید کرتی ہوں کہ آج کا ولاگ آپ کو بہت پسند آیا ہوگا، اور ویڈیو کو شیئر بھی کر دیا کریں اپنے پیاروں کے ساتھ۔ ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں، جاتے ہوئے چینل کو سبسکرائب کر لیں، ویڈیو کو لائک اور شیئر بھی کر دیں۔ تو اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔